يا
الله هو الباقي، قل هو الله، فيدخلني نسير وجاء. كل سمجھ میں آ جائے، کل سمجھ میں آ جائے، جو کچھ ماننا ہے حضور کے کہنے سے ماننا ہے، اللہ کی صفات، اللہ کی طرف صفات، ساری باتیں زبان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم معلوم نہ سنو، اپنی عقل حضور کے کہنے سے. ہمارا رب وہ ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا احد جو رشتے کیے بھرے رشتے کرنا رسول والا ہمیں اچھے دوستوں کے ساتھ دوستوں کے ساتھ کرو کیونکہ اللہ تعالیٰ کو حیا آتی ہے کہ جہاں سے زیادہ بندے ہوں ان پر عذاب ہے، کوئی ان کی وجہ سے بھی اللہ رحم فرماتا ہے. اللہ کرتا بے دو تین ذات تمہیں تنہا نہ چھوڑے، رشتے کے لیے بھرے رشتے رسیب کرنا اور دل سے بچا لے کہ بعض آپ کہتے ہیں یہی ہو یہی ہو یہی ہو، اللہ ہو گئے تم قدرت سے ہار مار کر اللہ اللہ پہ رکھ توکل کرو، اللہ اللہ ہی توکل کرنے والے اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں. اللہ ہو سمد اللہ اپنی بے دل کو کم دیتے ہیں، ہم سب کو بخش دیں اور ہم سب کے روزگار اس ذات میں نیاز ہے بولنا، ہم سب کو معاف کر دے، سب کو غنی کر دے تیرے خدا، اپنی بے نیازی سے کام دیتے ہوئے ہم پہ سختی نہ کی جائے، سب کچھ نہیں کرتے مجھے کیا فرق پڑتا ہے، ہم کو فرق پڑتا ہے، ہماری آسان ہے. اللہ سبت یقینی آ کر سعید ہے اللہ اپنی بے نیازی سے کام دیتے ہوئے بھی عادت گار کی نہیں اور مبرداری کی توفیق پہ داخل فرما اور روزی آسانی والی داخل فرما فائد والی اور بنا عفلت کے بغیر عمل نمی علی بلے عید کی اولاد ہے، ان میں جو کوئی بھی اولاد اس نے نیک سارے اولاد کا کافی بھائی امجد بھائی اقرضوا من رحمة الله من رحمة السماء يشتري الله تعالى أرضى على دخل ما في بعض ليس على الله آمين ولا أحد ولم يكن له كفرنا إلا كل كفر إلا كل سهارة كفي كن بابرات من إبادة المعشرين من ضدنه ما كن بابرات سلامة رحمة آمين عندنا سلامة رحمة آمين أرسل محبة مبادة رب المشر مغرب کا رب تو ہے، تو ہی ہمارا سہارا ہے، ہمارے تعلق میں کچھ مشرق میں کچھ افسر میں کچھ مغرب میں سب کے ہے سب کا جو سفر میں ہے اللہ ہاشم صاحب سہر کے سفر میں ہے، اللہ ان کا سفر آسان فرمائے، ان کی دعائیں ہمارے حق میں ہمارے دعائیں اور جو ہر بھائی سفر چاہتے ہیں اور سلسلے ویزا چاہتے ہیں قائد ہے شانی کے کارن کوئی ویزا مل جائے ویزا کا مستقل کام کی سبھی مل جائے، ہمارے احسن شانی جو ہیڈ سے ان کو وہاں سے آنے کی اجازت مل جائے، اسی کام پہ رہتے ہوئے جو آپ اور جو مینجمنٹ جگہ پاکستان آپ کے کام کرے ان کا وہاں کا مکان بہت اچھی مدد ملے اس میں خریداری ہماری بہت بہت سات خالد مشری نعمان اللہ برکت دے دے اور بھی لوگ باہر بھی جو کام چائنا دبئی پاکستان سب سب ملک کے راہ حضرت اللہ سب کے وزیر برکت عطا فرما، دینے والا تو تیری جن کے ذریعے ہم تک تین جگہ تک پہنچتی ان کو بھی جائے عطا فرما اور سب نام جو ہے وہ نبی لے کے کا نام ہے پہلے وقت کافی ہو گیا ہے اور آپ لوگ دعا میں گھوم رہے اور آپ رتی کبھی ہو تو پھر دعا کی وہ حیثیت بھی نہیں رہتی، آپ کی نہیں رہتی تو میری بھی نہیں رہتی، اثرات ہوتے ہیں نا دلوں آمین کہنے والے کہ انہیں لگے اور ہاتھ تک جائیں اور
مانگنے میں مزہ نہیں آ رہا ہوں.
ਕਰਦਾ ਹੈ।